بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز اور محترم نعت خوان حضرات جو اسٹیج پر جلوہ ریز ہیں, جو تشریف لا رہے ہیں, اور تمام مہمانان گرامی, سب سے پہلے تو آپ کو اس عظیم الشان محفل میں تشریف لانے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. یقیناً آپ یہ مبارک وصول کرنے کے حقدار ہیں. جو کوئی گھر سے تشریف لایا ہے, کوئی اپنی دکان سے اٹھ کر آیا ہے, کوئی اپنی جاب سے نکل کر آیا ہے, کوئی اپنے دفتر سے نکل کر آیا, کوئی اپنے گھر سے نکل کر آیا, تو جو بھی آیا عشق کے ساتھ آیا, ذوق کے ساتھ, محبت کے ساتھ تشریف لایا ہے. تو میں نے کیونکہ حاضری پیش کرنی ہے, خطاب کو بیان نہیں کرنا, مجھے تو آپ سنتے رہتے ہیں, تو لہذا میں مختصر سے وقت میں 12 ربیع الاول شریف کا دن جو ہے اس پر جو معترضین ایک بات کرتے ہیں اس کا جواب جو ہے وہ پیش کر دیتا ہوں. ایک چھوٹی ایک آدھی بات ساتھ اور ہو جائے گی. کہنے والے کہتے ہیں 12 ربیع الاول مبارک, یہ دن جو ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے وصال کا دن ہے, اس سے ہم نے کبھی انکار نہیں کیا. یہ وصال رسول کا دن ہے, اور ولادت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر کہتے ہیں جی اختلاف ہے, 9 ربیع الاول 12 یا اس سے کچھ اور تاریخ بھی پیش کی جاتی ہے, اس سے بھی انکار نہیں ہے, لیکن میلاد منانے والوں نے اتفاق جو ہے 12 ربیع الاول پر کیا ہے. لہذا ولادت رسول کا دن اور وصال رسول کا دن ایک ہے. اب کہنے والوں کا یہ کہنا ہے کہ آپ اس دن جلوس نکالتے ہیں, نعرے لگاتے ہیں, جھنڈے لہراتے ہیں, خوشی کا اظہار کرتے ہیں, ہر کسی کا چہرہ خوشی سے کھلا ہوا ہوتا ہے, لیکن دوسری طرف 12 ربیع الاول جو ہے یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کا دن ہے. تو وصال پر تمہیں غم کیوں نہیں ہوتا؟ وصال جو ہے آپ اس کو وصال کے انداز میں اس انداز میں کیوں نہیں لیتے؟ اب اس کا جو ہے نا مختصر سا جواب جو ہے وہ میں پیش کر دیتا ہوں. الحمدللہ 12 ربیع الاول دن کی جتنی سیلیبریشنز ہیں, جتنے جو کچھ کیا جاتا ہے, جلوس نکالے جاتے ہیں, جھنڈے لہرائے جاتے ہیں, نعت خوانی ہوتی ہے, بیانات ہوتے ہیں, لنگر کی تقسیم ہوتی ہے, جو کچھ ہوتا ہے, اگر 12 ربیع الاول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دن کو آپ کی ولادت کے دن کے طور پر لیا جائے تو یہ سب کچھ جشن ولادت ہوتا ہے. اگر 12 ربیع الاول کو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے طور پر لے لیں تو پھر یہ سب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا عرس ہوتا ہے, پھر یہ عرس ہے. اب اعتراض کرنے والوں, اگر تو عرس بھی کرے گا تو عرس بھی وہی کریں گے جو جشن ولادت منانے والے ہیں. تم 12 ربیع الاول وصال رسول کا دن اس کا شور مچاتے رہو, تمہارے حصے میں تو کچھ بھی آنے والا نہیں. بھائی جشن ولادت منانا ہے تو وہ بھی ہم نہیں منانا ہے, اور اگر مصطفیٰ کا عرس منانا ہے تو وہ بھی ہم نہیں منانا ہے. بھائی تمہارے حصے میں آتا کیا ہے, تمہیں ملتا کیا ہے اس بات سے؟ وہ تو یہ تو دونوں کا کام سنیوں کے ہیں, عرس منانا بھی, جشن ولادت منانا بھی. جشن ولادت بھی زندوں کا منایا جاتا ہے اور عرس بھی جو ہے یہ زندوں کا منایا جاتا ہے. اب دیکھیں آپ پاکستان میں اولیاء اللہ ان کے مزارات پر ان کے وصال کے دن بڑے بڑے اجتماع ہوتے ہیں, مجلسے سماع ہوتی ہے, نعت خوانی ہوتی ہے, لنگر کی تقسیم ہوتی ہے, یہ سارے دن جو ہے منائے جاتے ہیں. تو اب دیکھیں زندگی زندگی جو ہے نا, آپ یہ سمجھیے ایک زندگی جو ہے نا, یہ ابھی میں اور آپ دیکھ رہے ہیں بھائی,
ایک شخص جو ہے اس کے زندہ ہونے کی نشانی کیا ہے جی؟ وہ سانس لیتا ہے زندہ ہے، وہ کھاتا ہے زندہ ہے، وہ پیتا ہے زندہ ہے، چلتا ہے، دوڑتا ہے، یہ اس کے زندہ ہونے کی نشانیاں ہیں۔ پر نہیں، اہل اللہ، انبیاء کرام، رسول کریم کے اصحاب پاک، آپ کی آل اطہار اور آپ کی امت کے اولیاء کاملین، ان کی حیات جو ہے وہ اس پہلو سے بھی دیکھی جائے گی، لیکن اس کو دیکھنے کے، اس کو سمجھنے کے کچھ اور قرینے بھی ہیں، کچھ اور پہلو بھی ہیں، اس لیے کہ ان کی زندگیاں، مبارک حیاتیں جو ہیں، وہ روٹی پانی پر ڈیپینڈ نہیں کرتی، وہ اس پر منحصر نہیں ہوتی۔ اس پر کئی دلائل ہیں۔ اب میں چونکہ صرف حاضری پیش کرنی ہے، صرف ایک بات بتا کر کہ جو جن کا تعلق رب کے ساتھ مضبوط ہوتا ہے، کیا ان کے سانس کھانے سے چلتے ہیں؟ اس پر قرآن سے دلیل دوں گا، تفسیر روح البیان سے۔ اور کیا ان کا چلنا پھرنا جو ہے وہ یہ پانی پینے سے، مشروبات پینے سے اس پر منحصر ہے؟ نہیں۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کے اولیاء میں سے حضرت شیخ بحروبر سلطان الاولیاء حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر، بھائی سبحان اللہ کہیں، بہت عظیم نام ہے، اللہ محمد چار یار، حاجی خواجہ قطب فرید، حق فرید، یا فرید، زہد الانبیاء، سبحان اللہ، کیا یاد دلا دیا، زہد الانبیاء۔ آپ کے خلفاء بہت سے ہیں، حضرت بادشاہ دو جہاں مخدوم علاء الدین علی احمد صابر کلیری رحمت اللہ تعالی۔ اب یہ بات جو میں کرنے لگا ہوں، بھائی یہ سنی سنائی نہیں ہے، میں نے سنی بھی ہے، یہ پاک بدر شریف دربار پر کئی بار گیا ہوں، درویشوں سے سنی بھی ہے، مختلف انداز سے سناتے ہیں، لیکن میں الحمدللہ پڑھی لکھی بات جو ہے نا، حقیقت گلزار صابری، اس سے ایک بات سناتا ہوں آپ کو، جو جیسے لکھا گیا ہے کہ حضرت بادشاہ دو جہاں مخدوم صابر کلیری رحمت اللہ تعالی علیہ، اب بچپن میں ان کی والدہ محترمہ جو کہ حضرت شیخ بحروبر زہد الانبیاء حضرت فرید الدین گنج شکر کی ہمشیرہ تھی، حضرت حاجرہ، جب ان کے ہاں ولادت ہوئی حضرت صابر کلیری رحمت اللہ علیہ کی، تو وہ بچپن میں ان کو لے کر حضرت شیخ بحروبر اپنے بھائی جان کی خانقاہ میں آئیں اور چھوڑ گئیں، کہہ گئیں کہ اے میرے بھائی، اس بچے کی روحانی تربیت فرمائیں، اس کو بنائیں، اپنے جیسا بنائیں، اس کو فقر سکھائیں، اس کو جو ہے دنیا سے بے رغبتی جیسے آپ میں ہے اس میں بھی ہو، جو ولایت میں جو درجہ آپ کا ہے اس میں سے کچھ حصہ اس کو بھی مل جائے۔ تو ان کی تربیت کے لیے خانقاہ میں چھوڑ گئیں، اور یہ حضرت مخدوم بادشاہ دو جہاں۔ اب جو میں وہ حقیقت گلزار صابری جس کتاب سے یہ بات کر رہا ہوں نا، وہ کوئی روایاتی علم نہیں ہے بھائی، ایسی کتابیں بہت نایاب ہوتی ہیں، کبھی کبھی مل جاتی ہیں کہ بالکل لدنی اور کشفی علم سے لکھی گئی وہ ساری کتاب ہے، حضرت پیر محمد حسن چشتی صابری رامپور شریف انڈیا سے، وہ ایک بزرگ تھے، وہ اس کے مصنف ہیں، تو اس میں لکھتے ہیں کہ جب بابا صاحب کی ہمشیرہ محترمہ لے کر آئیں، بھائی کی خانقاہ میں چھوڑ گئیں روحانی تربیت کے لیے، تو حضرت شیخ بحروبر، شیخ بحروبر یعنی سمندروں اور خشکیوں کا پیر، سمندروں کا، پانیوں کا پیر اور خشکیوں کا پیر، حضرت فرید الدین گنج شکر، آپ متوجہ ہوئے اپنے بانجے کی طرف اور فرمایا کہ بیٹا، یہ ہماری خانقاہ میں جو لنگر چلتا ہے نا ہر روز، اس کو تقسیم کر دیا کرو، یہ تمہارا کام ہے اس کو تقسیم کرنا، آپ نے یہ ڈیوٹی لے لی اپنے ذمہ، لنگر تقسیم فرمانے لگے، پر تقسیم کرنے کا حکم آیا تھا، تقسیم ہی کرتے رہ گئے، مہینہ گزر گیا، سال گزر گیا، تقسیم کرتے کرتے 12 سال گزر گئے، تقسیم ہی کرتے رہ گئے۔ 12 سال کے بعد آپ کی ہمشیرہ محترمہ اپنے بیٹے کو دیکھنے اپنے بھائی کی خانقاہ میں تشریف لائیں، تو کیا دیکھتی ہیں؟ جس بچے کو 12 سال پہلے بھائی کی خانقاہ میں چھوڑ گئی تھی، سوکھ کر ہڈیوں کا ڈھانچہ رہ چکا ہے، گوشت پوش ختم ہو چکا ہے، دیکھنے میں لگتا ہے کہ زندہ نہیں ہے،
آپ متوجہ ہوئی اپنے بھائی کی طرف، فرمایا کہ میرے بھائی جان، آپ کی خانقاہ سے اللہ کی مخلوق جو ہے جوک در جوک آتی ہے، کھاتی ہے، چلی جاتی ہے، کیا بس صرف یہی ایک بچ گیا تھا جس کے لیے کوئی کھانے پینے کے لیے نہیں تھا؟ آپ نے فرمایا کہ علی احمد کو، علاء الدین کو میرے پاس لاؤ۔ آپ کی خانقاہ میں لائے اور پوچھا کہ بیٹا اپنی ماں کو خود بتاؤ۔ خود تو ان کے حال سے واقف تھے لیکن کبھی پوچھا نہیں تھا، دیکھتے تھے، چلنے دے، یہ اس کا سفر جو ہے یہ بھوک اور پیاس کا اس کو بڑی اونچی منزل کی طرف لے کر جا رہا ہے، اس حی قیوم کی طرف لے کر جا رہا ہے جو سونے اور کھانے اور پینے سے پاک ہے۔ اس کا رنگ تخلق باخلاق اللہ، اللہ کے رنگ اختیار کرو۔ اب اس کے نہ کھانے کی صفت کا، اس کے نہ پینے کی صفت کا رنگ اس پر چڑھ گیا ہے، یہ تو وہ جانتے تھے۔ تو کہا کہ بیٹا خود بتاؤ اپنی والدہ کو، اپنا حال بیان کرو، آج تمہارا یہ حال کیوں ہے؟ تو حضرت مخدوم صابر فرماتے ہیں، اے شیخ بحروبر، اے سمندروں خشکیوں کے پیر اور میرے مرشد کریم بھی اور ماموں بھی، آپ نے 12 سال پہلے جب مجھے لنگر تقسیم کرنے کی ڈیوٹی عطا فرمائی تو یہی فرمایا تھا کہ علی احمد لنگر تقسیم کیا کرو، اس میں یہ الفاظ نہیں تھے کہ خود بھی کھایا کرو، میں وہ حکم پورا کر رہا ہوں، 12 سال سے تقسیم تو کر رہا ہوں، کھانے کا حکم نہیں تھا، تو لہذا میں نے 12 سال سے کوئی چیز کھائی نہیں ہے، کچھ پی نہیں ہے اس لنگر سے، زندہ تھے بھائی 12 سال، چھوڑ دیا کھانا بھی پینا بھی، زندگی کیسے قائم رہی؟ اگر ان اولیاء کی زندگی، انبیاء کی زندگی روٹی اور پانی پر ڈیپینڈ ہے، یہ کھانے پینے پر منحصر ہے، تو یہ 12 سال ان کا اس طرح سے گزار دینا، یہ 12 سال زندہ رہنا۔ تفسیر روح البیان میں علامہ اسماعیل حقی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں ایک جگہ اس میں کہ من کانت حیاتہ بالطعام والشرب ذہبت روحہ بالذہاب، فرماتے ہیں کہ جس کی زندگی منحصر ہو روٹی پر اور پانی پر تو جب اس کی روح جسم سے نکلتی ہے تو وہ مر جاتا ہے۔ جس نے زندگی کا انحصار ان پر کر دیا، اور فرماتے ہیں من کان حیم بربہ، اور جو زندہ ہو اپنے رب کے تعلق کے ساتھ، لم یمت، اس کی روح جسم کو چھوڑ جائے، وہ قبر کی گہرائیوں میں چلا جائے، مزار میں چلا جائے، فرماتے ہیں وہ مرتا نہیں ہے، موت سے ناآشنا ہو جاتا ہے، موت اس کے قریب پھٹکتی نہیں ہے۔ کیوں؟ کہ روٹی پانی سے تعلق عارضی ہے، لیکن رب کی ذات کے ساتھ جو تعلق ہے وہ عارضی نہیں ہوتا، اس کو موت منقطع نہیں کرتی، اس کو زندگی لاتی نہیں، وہ تعلق اپنی قوت سے قائم رہتا ہے۔ پھر یہ زندگی اور وہ برزخ کی زندگی، اس میں کوئی خاص فرق نہیں رہتا ان نفوس قدسیہ کا۔ تو اب فرماتے ہیں تفسیر روح البیان کی جو بات کر رہا ہوں کہ من کان حیم بربے، جو زندہ ہے اپنے رب کے ساتھ، یعنی اس کو رب کا ذکر سنایا جائے تو اس کے کانوں میں سننے کی طاقت آتی ہے، وہ رب کا بیان کرنا چاہے تو اس کی زبان جو ہے وہ بیان کی قوت پاتی ہے، وہ رب کی طرف جانا چاہے تو اس کے قدم اٹھنے کی طاقت آ جاتی ہے، وہ رب کے لیے گرفت کرنا چاہے تو اس کے ہاتھوں میں پکڑنے کی طاقت آ جاتی ہے، وہ رب کے لیے ہی کچھ کرنا چاہے تو اس میں زندگی کے آثار پیدا ہوتے ہیں۔ رب کے ساتھ تعلق والی زندگی جو ہے وہ موت سے ختم نہیں ہوتی، وہ ابدی ہوتی ہے، ہمیشہ رہتی ہے۔ تو وہ دیکھیں اس تصور کی تائید جو ہے نا وہ حدیث قدسی جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں اپنے کسی بندے سے جب محبت کرتا ہوں تو اس کے کان بن جاتا ہوں جن سے وہ سنتا ہے، اس کی زبان بنتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے، فرماتے ہیں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جن سے وہ گرفت کرتا ہے، اس کے قدم بن جاتا ہوں جن سے وہ چلتا ہے، فرمایا اس کی عقل بن جاتا ہوں، اس کا دماغ بن جاتا ہوں، پھر جس سے وہ سوچتا ہے تو جس کا اٹھنا چلنا سننا بولنا بیان کرنا
پکڑنا چھوڑنا یہ سب اللہ کے تعلق پر منحصر ہو جائے اور اس سے چل پڑے تو اس کی زندگی پھر یہ کھانے پینے والی زندگی نہیں رہتی۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اولیاء کی شان، کیونکہ حضرت بادشاہ دو جہاں مخدوم صابر کلیری جو ہے ان کا عرس بھی کلیر شریف میں نا اسی ربیع الاول کی 13 تاریخ کو ہوتا ہے، اور پھر اسی سے ربیع الاول کی 14 کو دہلی میں حضرت بابا فرید گنج شکر کے مرشد خواجہ قطب الدین بختیار کا تھی ان کا بھی عرس ہوتا ہے، جس لحاظ سے چلے ان کا ذکر آ گیا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے اولیاء کی یہ شان ہے، وہ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، وہ تو مردوں کو زندگی عطا کرنے والے ہیں بھائی۔ ان کا ذکر، ان کے ذکر کا ایک ایک حرف ایمان کو زندہ کرتا ہے، روح کو زندہ کرتا ہے۔ کس طرح یہ کہے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے، وصال فرما گئے، اور عام دوسرے لوگوں کی طرح قبر میں ان کا انجام وہ ہوا جو کسی اور کا ہوتا ہے؟ نہیں نہیں، ہرگز نہیں۔ کلمہ کیا بتاتا ہے آپ کو؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ یعنی جیسے اللہ کی توحید زمانوں سے پاک ہے، ماضی حال اور مستقبل میں نہیں سماتی، ایسے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت جو ہے وہ ایسے نہیں ہے کہ تھی، وہ تھی ہے اور ہوگی، ہمیشہ رہے گی۔ تو محمد رسالت جو ہے، اب دیکھیں رسالت یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے نا صفت ہے، یعنی رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قائم ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت کے ساتھ قائم نہیں، رسالت ان سے قائم ہے۔ تو اگر محمد رسول اللہ، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت زندہ ہے، وہ آج تک نہیں مری، تو پھر وہ جو رسالت کے محتاج نہیں، جن کے ساتھ تعلق سے رسالت زندہ رہی، وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے بارے میں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں جی وہ مر گئے؟ ارگز نہیں، بالکل نہیں۔ برے عقائد سے تائب ہوں، یہ محفلیں ذکر رسول کی، کیونکہ رب نے فرما دیا ہے ورفعنا لک ذکرک، کہ ہم نے آپ کا ذکر ہمیشہ کے لیے بلند کر دیا ہے۔ یہ نعت خوانیاں بھی ہوتی رہیں گی، بیانات بھی ہوتے رہیں گے، الحمدللہ یہ ذکر رسول، یہ اللہ نے بلند کیا ہے، یہ چلتا رہے گا، کوئی اس کو روک نہیں سکتا۔ تو اب میں افتخار رضوی صاحب سے عرض کرتا ہوں، محفل کا سلسلہ آگے بڑھائیں۔